تلنگانہ حکومت نے کھانسی کی مزید 2 دواؤں کی فروخت پر پابندی عائد کر دی۔ حکومت نے ری لائف سی ایف اور ریپسی فریش ٹی آر کھانسی کی مزید 2 دواؤں کی فروخت پر فوری پابندی عائد کر دی ہے۔ محکمہ صحت کے مطابق ان دواؤں میں ملاوٹ پائی گئی ہے اور یہ انتہائی زہریلا گلیکول پر مشتمل ہے جو صحت کے لیے سنگین خطرہ بن سکتا ہے۔ عوام کو ہدایت کی گئی ہے کہ ان دواؤں کا استعمال فوری بند کریں اور اگر پہلے سے خریدی گئی ہیں تو واپس کریں۔ حکومت نے دوا ساز کمپنیوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ متعلقہ اسٹاک کو فوری طور پر ضبط کرائیں اور اس سلسلے میں سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ واضح ہے کہ حالیہ دنوں میں راجستھان، اتر پردیش اور دیگر ریاستوں میں ملاوٹ شدہ کھانسی کی دواؤں سیرپ کے استعمال سے کئی اموات رپورٹ ہوئی ہیں جن میں زیادہ تر متاثرہ بچے تھے۔ یہ واقعات اس وقت سامنے آئے جب غیر معیاری اور غیر منظور شدہ دوائیں بازار میں دستیاب ہوئیں۔ محکمہ صحت نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ صرف منظور شدہ اور محفوظ دواؤں کا استعمال کریں۔ کسی بھی مشکوک دوا کے بارے میں فوری طور پر حکام کو اطلاع دیں اور بچوں کو کسی غیر مصدقہ دوا سے دور رکھیں۔ عوام کو خبردار کیا گیا ہے کہ غیر قانونی یا مشکوک دوائیں صحت کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتی ہیں۔ ویورز، ہمارے چینل کو لائک، فالو، سبسکرائب، شیئر اور کامنٹس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہمت افزائی ہوتی رہے۔